अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, कोहिनूर एट 9 में खुश आमदीद। मैं हूँ तहमीना शेख। नाज़रीन, प्रोग्राम कोहिनूर एट 9 लेकर जनाब हाजिर हुए हैं, जिसमें हम कोरोना वायरस के हवाले से बात करेंगे और ख़ुसूसी तौर पर टाइगर फोर्स के हवाले से हम बात करेंगे। अगर हम गवर्नमेंट लेवल की बात करें या हम ख़बरों की बात करें तो टाइगर फोर्स जो है वो ख़बरों की जीनत है। टाइगर फोर्स कैसे काम कर रही है, क्या काम करना चाहती है और कब से इस पर प्रॉपर तरीके से ऑपरेशनल होगा काम? टाइगर फोर्स से बेहतर भी क्या कोई हिकमत अमली अपनाई जा सकती थी? इस पर हम आज के प्रोग्राम में जनाब बात करेंगे। और कोरोना वायरस के हवाले से तो आपके सामने बेशुमार प्रोग्राम्स मैंने यहाँ पर पेश किए, जिसमें मुख्तलिफ डॉक्टर्स, रिसर्चर्स, उलमाए कराम से आपकी गुफ्तगू करवाई, आपको मिलवाया। लेकिन आज के प्रोग्राम में कोरोना वायरस के मुतल्लिक जनाब हम इलामती तदाबीर और एहतियाती तदाबीर पर तो बात करेंगे ही, लेकिन हमारा मेन फोकस ये होगा कि कोरोना वायरस से कब तक हमारी जान छूट जाएगी, कोरोना वायरस से हम कैसे छुटकारा पा सकते हैं, क्या कोरोना वायरस से हमने खुद छुटकारा पाना है या इसकी भी जिम्मेदारी हमें स्टेट पर डाल देनी चाहिए, या इसकी भी जिम्मेदारी हमें डॉक्टर्स पर डाल देनी चाहिए, या इसकी भी जिम्मेदारी हमें लॉकडाउन पर डाल देनी चाहिए। इस पर आज के प्रोग्राम में जनाब खसूसी तौर पर हम गुफ्तगू करेंगे। और यकीनन आज के प्रोग्राम में जो पर्सनैलिटी मेरे साथ इस टाइम स्टूडियोज में मौजूद हैं, अच्छा खासा जनाब तजुर्बा रखते हैं। वकार वहीद मेरे साथ इस टाइम मौजूद हैं, जो कि बहुत अच्छे हमारे मोटिवेशनल स्पीकर हैं, यूथ के साथ बहुत सारा काम कर रहे हैं। एजुकेशन डिपार्टमेंट की हम बात करें तो एजुकेशन पर बहुत सारा काम कर रहे हैं और आगे भी करने का अज़्म इरादा रखते हैं। और हमारे तमाम वो बहन भाई जो जॉब्स हासिल करना चाहते हैं तो जॉब के हसूल के लिए उनको तैयारी करवाते हैं, एनटीएस की तैयारी कराते हैं, बीपीएससी की तैयारी कराते हैं, इसके अलावा और जो तमाम चीज़ें जो जॉब के लिए दरकार होती हैं उसके लिए प्रिपरेशन बहुत अच्छी करवाते हैं। जनाब वकार वहीद की तरफ चलते हैं। अस्सलामुअलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल है जी? ठीक ठाक है वकार साहब? ठीक ठाक। थैंक यू सो मच आपके चैनल ने और आपने इनवाइट किया, और इतना इम्पोर्टेंट टॉपिक ये तो पब्लिक जानना चाहती है पहले। बिल्कुल ठीक है। वकार वहीद नाज़रीन हमारे साथ मौजूद हैं। वकार, कोरोना पर बहुत से प्रोग्राम्स किए गए और यकीनन जब डॉक्टर से मुलाकात होती रही, इसी चेयर पर जब डॉक्टर्स, कंसल्टेंट्स, प्रोफेसर्स बैठते रहे तो उन्होंने अपनी अपनी राय का इजहार किया और मुख्तलिफ अंदाज में अपने अपने अंदाज में बयान किया कि आपको कोरोना से किस तरह से बचना है। लेकिन आज चूँकि बहुत अच्छे मोटिवेशनल स्पीकर हैं, यूथ के साथ आपकी बैठक ठीक ठाक रहती है, चूँकि उनकी तैयारी भी करवाते हैं, एजुकेशन में भी काम कर रहे हैं और काम करना भी चाहते हैं, तो मैं ये चाहती हूँ कि आज के प्रोग्राम में हम कोरोना वायरस के हवाले से कुछ इस तरह से गुफ्तगू करेंगे कि कोरोना वायरस से कब तक हमारी जान छूट जाएगी, लोगों को उम्मीद दिलाएंगे, ना कि खौफ फैलाएंगे। बिल्कुल सही है, टॉपिक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। पब्लिक को पहले ये मैसेज देना चाहता हूँ कि देखें, ये कोरोना वायरस जो आज आपके सामने आ चुका है और जिसकी वजह से लोगों के ज़हन में ये स्केच बैठा हुआ है कि ये पहली बार एक ऐसा वायरस आया जिसके बारे में लास्ट टाइम ये डिस्कस हो रहा था कि हज इस बार होगा या नहीं होगा। अगर हज ना हुआ तो ये क़यामत की निशानी है। हालांकि ये गलत फहमी है। कम से कम 10 बारी, मैं आज आपको शो से बताना चाहता हूँ, 10 टाइम्स ऐसा हुआ है कि हज नहीं हो सका तारीख में, 10 दफ़ा हज नहीं हो सका। कभी जो सा हैज़े की बीमारी आई जिसकी वजह से इलाके बंद हो गए, कभी टाइफाइड की बीमारी आई, कभी मलेरिया की बीमारी है। जब भी कोई बीमारी जन्म लेती है तो वो एक अरसे तक असर रखती है, उसके बाद उसकी दवाई बनती है, उसके बाद उसका इलाज होता है, उसके बाद वो सब चीज़ें होती हैं। जो कोरोना वायरस जो है ये सब दुनिया में जो फैल चुका है ये बहुत जल्द ख़त्म होने वाला है। उसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि पाकिस्तान जो अवाम है वो बड़े अच्छे तरीके से इस पर अमल कर रही है। और वायरस जो भी होता है उसका मुद्दत कम से कम 70 दिन होती है। आप देखें चाइना का, अगर आप रिसर्च के मुताबिक आप देखें तो 70 डेज़ के अंदर चाइना में, आज की खबर के मुताबिक, BBC की न्यूज़ के मुताबिक, एक भी पेशेंट कोरोना वायरस का नहीं है चाइना के अंदर, एक भी पेशेंट नहीं है। और बाकी भी काफ़ी यूरोपियन कंट्रीज है जहाँ पर लॉकडाउन को बहुत ज़्यादा मुद्दत तक कम कर दिया गया। ठीक है। पाकिस्तान का अगर मैं कहता हूँ कि लॉकडाउन कब तक ख़त्म हो जाएगा तो इंशाल्लाह ये जून से पहले ख़त्म हो जाएगा। काफ़ी हद तक इस पर कंट्रोल कर दिया गया। आप ऐसा कैसे कह सकते हैं? क्योंकि कौन सी थ्योरी है आपके पास जिससे आप बड़े दावे से ये बात कर रहे हैं? सिर्फ रिसर्च है। अगर आप रिसर्च 14 मार्च से लेके ऑनवर्ड तक आप देखें तो हमारे जो केसेस हैं वो डे बाय डे इंक्रीज तो हुए हैं, लेकिन उनमें से ज्यादा लोग सेहतयाब होकर चले गए हैं। एक खौफ सा बैठा हुआ सब लोगों के दिलों में कि वायरस एक ऐसी चीज है जो कि बस जिसे हो जाएगा वो मर जाएगा और ये हो जाएगा। हालांकि ऐसा जरा भी नहीं है। आप लोग डर सकते हैं उस वायरस से, आप लोग अपनी सेहत का ख्याल रख सकते हैं, आप लोग एहतियात कर सकते हैं, तो सब चीजें हम आसानी से कर सकते हैं। ये कोई मुश्किल दिन नहीं है, बल्कि एक दिन वो आएगा जब ये वायरस खत्म हो चुका होगा। उसके बाद लोग इस बात का इंतजार करेंगे यार हमें एक वक्त मिला था इकट्ठे बैठने का, फैमिली के साथ गुजारने का, उससे भी हमने क्या कर दिया, वेस्ट कर दिया। ये वक्त तो गुजर जाएगा लेकिन ये एक तारीख बना के चला जाएगा जो आने वाले लोगों को सिर्फ सुनाई जाएंगी। है तो बहुत ज़्यादा मुश्किल वक्त,
لیکن اس وائرس میں مجھے سب سے زیادہ دکھ ان لوگوں کو ہوتا ہے جو کہ وائٹ کالر پرسن ہوتے ہیں. تہمینہ وائٹ کالر پرسن نہ تو گورنمنٹ میں وہاں رجسٹر کرواتے ہیں کہ ہمیں پیسوں کی ضرورت ہے, نہ کسی کے آگے ہاتھ پھیلاتے ہیں کیونکہ آج سے پہلے انہوں نے ہاتھ پھیلایا نہیں ہوتا. تو وہ جو طبقہ ہے نا وہ پس گیا اس کے اندر, اس کا کوئی ہے ہی نہیں, کیئر نہیں کوئی کر رہا, کوئی اس کے بارے میں پوچھتا نہیں ہے. یہ وہ والا سسٹم ہونا چاہیے. اگر گورنمنٹ کو یہ کرنا چاہیے تو ہر گھر جو ہے رائٹ, جہاں پر جو پرائیویٹ جاب کرتے تھے, ٹیچر جاب کرتے تھے, جو گھر میں بیٹھ چکے ہیں, ان کے ڈور ٹو ڈور راشن پہنچایا جائے, نہ کہ ان سے رجسٹریشن مانگی جائے کہ تم غریب ہو یا نہیں ہو. اس طرح جو وائٹ کالر پرسنز ہیں وہ اس بات کا انہیں احساس ہوتا ہے بہت زیادہ, وہ اپنے آپ کو شو آف نہیں کر سکتے کہ ان کے حالات خراب ہیں, کیونکہ خالی پیٹ تو رہ سکتے ہیں لیکن وہ ہاتھ پھیلا نہیں سکتے. ٹھیک ہے, یہ بیسک چیز ہے. بالکل ٹھیک ہے. سفید پوشی کے حوالے سے بھی ہم وقار بڑی ڈیٹیل کے ساتھ بات کریں گے. بڑی اچھی بات آپ نے کی ہے. وہ لوگ جو آلریڈی لوگوں سے مانگ رہے ہوتے ہیں, سگنلز پر ہیں یا جھگیوں والے کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں, ان کو عادت ہوتی ہے, وہ بڑے آرام سے جناب آپ کا گاڑی کا شیشہ بھی نوک کر لیتے ہیں, آپ کے گھر کا دروازہ بھی نوک کر لیتے ہیں اور آپ سے مانگ لیتے ہیں. ایک تو یہ کیٹیگری ہو گئی. دوسری کیٹیگری کی ہم بات کریں تو وہ لوگ ہیں وائٹ کالر, جو آپ نے بھی بتایا, یعنی سفید پوش لوگ ہیں. وہ بالکل رات کو بھوکا سونا تو پسند کر لیتے ہیں لیکن اپنی عزت کو مجروح نہیں کرتے, کسی کے آگے ہاتھ پھیلا کے کہ بھائی میرے گھر میں کھانے کو نہیں ہے تو مجھے دے دو. وہ ان کی موت ہوتی ہے سفید پوش لوگوں کی. اس ٹائم اگر ہم راشن بانٹنے کی مختلف سکیمز کے بارے میں بات کریں, یا مخیر حضرات کی بات کریں, یا فاؤنڈیشنز کی بات کریں, این جی اوز کی بات کریں, مہم کی بات کریں, یا ان تمام لوگوں کی جانب سے بات کریں جو کہ اس ٹائم مختلف ٹرسٹ والے ہیں, راشن تقسیم کر رہے ہیں, یہاں تک اگر ہم بات کریں کہ وہ لوگوں کی مدد کر رہے ہیں تو بات بڑی اچھی لگتی ہے سننے میں, اور یہ بہت اچھی بات ہے کہ وہ لوگوں کی مدد کر رہے ہیں. جہاں پر موویز بنائی جاتی ہیں, جہاں پر تصاویر بنائی جاتی ہیں اور پھر ان کو اپنے پیج پر شیئر بھی کیا جاتا ہے, اور پھر فیکٹس اینڈ فگرز بھی کیپشن میں بیان کیے جاتے ہیں کہ آج الحمدللہ 1500 گھروں میں راشن دیا. اس کیپشن کی مجھے آج تک سمجھ نہیں آئی. میں بھی میری بات سے ایسے تمام لوگ جو ایسا کرتے ہیں وہ اتفاق نہ کریں, ان کو میں بری بھی لگوں, لیکن یہ بات درست ہے کہ آپ ایسا کرتے ہیں. بالکل صحیح ہے تہمینہ. کچھ دنوں پہلے کی بات ہے کہ ہمارے علاقے میں ایک ٹرک آیا آٹے کا, رائٹ, اور وہاں پر ایک عورت تھی. جب اسے آٹا دے رہے تھے تو اسے جو دے رہا تھا اس نے کہا یار ایک پکچر ہو جائے. تو اس عورت نے, میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ اس نے آٹا واپس دیا اور اس نے کہا کہ بیٹا میں نہیں لے رہی, کیونکہ کل میں گھر کو گئی تھی راشن لے کے, میرے بچوں نے پوچھا تھا کہ اماں جی تم راشن لینے گئی تھی. میں نے کہا بیٹا تمہیں کیسے پتا؟ تو نے کہا اماں جی آپ کی تصویر کل کے اخبار میں آئی تھی. تو اس ماں کی جون سی تھی نا, وہ عزت نفس جون سی ہے نا, وہ ختم ہو جاتی ہے جی. تو یہ جو پکچرز بنانا, یہ سب چیزیں کرنا, یہ میرے خیال سے اس حدیث مبارک کے بھی خلاف ہے کہ اپنے دائیں ہاتھ سے دو تو بائیں ہاتھ کا پتہ نہ چلے. بالکل نیکی اس چیز کو کہتے ہیں. اور رہی بات جو سب سے امپورٹنٹ پوائنٹ میں آپ کے چینل پہ اٹھانا چاہتا ہوں, دیکھیں الیکشن جب پاکستان میں ہوتے ہیں تو ٹیچرز واحد ایک ایسی ٹیم ہے جو کہ ود ان دی 1 ڈے کے اندر سارے کے سارے ملک کے اندر الیکشن کروا لیتی ہے. پولیو کی ایک ٹیم ایسی ہے جو خود بخود بنی ہوئی تھی. اگر ایک گھر کے اندر آگ لگی ہو تو کوئی شخص 30 دن انتظار نہیں کرے گا پانی لے کے آنے کا اور بجھانے کا, اسی ٹائم بجھانے کی کوشش کرے گا. اگر کرونا وائرس حقیقت میں ایمرجنسی کیسز میں ہے تو پھر ٹائیگر فورس کو بنتے ہوئے 45 ڈیز کیوں لگ گئے ہیں؟ ٹھیک ہے, یہ 2 دن کے اندر کیوں نہیں بن سکی؟ ہمارے پاس گورنمنٹ ٹیچرز اویلیبل تھے جو اس ٹائم گھروں میں جنہیں سیلری مل رہی تھی. پولیو کی ٹیم ہمارے پاس اویلیبل تھی. ان 2 ٹیمز کو آٹومیٹک یوز کرنا چاہیے تھا جو کہ پہلے سے رجسٹرڈ تھے. گورنمنٹ کے میں یہ سجیشنز ہے, ایک ایڈوائز ہے ایک ٹیچر کی طرف سے کہ اگر آپ ان 2 ڈپارٹمنٹس کو یوز کرتے تو آپ ایزیلی ود ان دی ڈیز کے اندر آپ اس چیز کو ورک کر سکتے تھے, لیکن آپ نے اس چیز کو یوز نہیں کیا. یوتھ میٹر نہیں کرتی, رائٹ, میٹر کرتی ہے ورک کون کر رہا ہے. ہمارے ایجوکیشن سیکٹر میں جتنے ٹیچرز ہیں ان کی تعداد ہزاروں میں ہے. اور سب سے مین چیز تہمینہ, جو پرائیویٹ سیکٹر میں ٹیچرز ہیں وہ اس ٹائم گھروں میں بیٹھے ہوئے ہیں, ان کے پاس ٹیوشن والے بچے بھی نہیں آ رہے, ان کو پڑھا نہیں سکتے, اسکول بھی نہیں جا سکتے, پرنسپلز ان کی سیلریز نہیں دے رہے کیونکہ بچوں کی فیسز نہیں آ رہی. اب اس طبقے کے بارے میں نہ تو کسی چینل پہ کوئی بات ہوتی ہے اور نہ ان کے راشن کے بارے میں کوئی بات ہوتی ہے, کیونکہ وہ استاد ہے, استاد شاگرد کو یہ تھوڑی بتائے گا کہ میرے حالات خراب ہیں, وہ یہ بات نہیں بتائے گا. امپورٹنٹ بات ہے جی, بالکل یہاں کے وہ پھنس جاتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے. اچھا وقار, آپ نے ٹیچرز کے حوالے سے کہا, آپ نے پولیو ٹیم کے حوالے سے کہا کہ یہ آلریڈی ہمارا وہ سٹاف تھا جو اس ٹائم فارغ بھی بیٹھا ہے اور جس کو یوٹیلائز بھی کیا جا سکتا تھا. آپ کی بات یہاں تک تو سمجھ میں آتی ہے. جہاں پر ہم بات کریں ٹائیگر فورس کی کہ 45 دن کا وقت ان کو کیوں لگ گیا اب تک ٹائیگر فورس کو بننے میں, اگر واقعی کرونا کی صورتحال اتنی تشویشناک ہے تو پھر اتنا ٹائم کیوں لگا, یہاں تک بھی آپ کی بات سمجھ
समझ में आती है। टाइगर फोर्स में जिन लोगों को रखा गया, रजाकाराना तौर पर रखा गया, उनको बाउंड नहीं किया गया कि ये बंदा टाइगर फोर्स में दाखिल होगा और काम करेगा। उसकी रजामंदी है तो वो मोस्ट वेलकम, अगर उसकी रजामंदी नहीं है तो वो ना आए। ये इसकी भर्ती का प्रोसीजर रखा गया है। अगर हम पोलियो टीम की बात करें या टीचर्स की बात करें तो वो बाउंडनेस की तरफ बात आ जाती है। क्या कहेंगे, इसका क्या हल है? एक्चुअली जो टाइगर फोर्स में रजिस्ट्रेशन की बात है, कम से कम 1000 से ज़्यादा मेरे पास SMS आए जब ये रजिस्ट्रेशन शुरू हो रही थी, राइट? ठीक है। स्टूडेंट्स के माइंड में ये चीज़ है कि जो रजिस्टर्ड होगा और वॉलंटरी वर्क करेगा, कुछ वक्त के बाद उसे गवर्नमेंट जॉब दे देगी गवर्नमेंट। ठीक है। माइंड के स्टूडेंट्स के ना माइंड में मिसअंडरस्टैंडिंग ये बैठी हुई है, जो वॉलंटरी वर्क करना चाह रहे हैं उनके दिमागों में ये है कि हम गवर्नमेंट के लिए काम करेंगे, ओके, ठीक है, और कुछ वक्त के बाद हमें या तो गवर्नमेंट जॉब मिल जाएंगी या हमें कहीं ना कहीं एडजस्ट करने की कोशिश कर दी। जो गवर्नमेंट डिपार्टमेंट, जिस टीचर्स की मैं बात कर रहा हूँ, जो वॉलंटरी काम नहीं बल्कि उन्हें सैलरी तो मिल रही है ना, तो हम उनसे वो काम आसानी से ले सकते हैं क्योंकि वो अच्छी तरीके से चेक एंड बैलेंस कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर अगर हम यूथ को टाइगर फोर्स के अंदर लेके आएंगे तो वहाँ कहीं प्रेफरेंस भी हो सकती है क्योंकि उन्हें उस चीज़ का तजर्बा नहीं है। एक बंदे के बाद एक्सपीरियंस होता है, एक के बाद एक्सपीरियंस ही नहीं होता। तो बेसिकली मैं प्रेफर उसे करना चाहिए जिसके पास एक्सपीरियंस है, जिसने इलाके की विजिट की हुई है। पोलियो की टीम ऑटोमेटिक बनी हुई थी हमारे पास, पोलियो की टीम के पास उन्हें डोर टू डोर का पता है, उन्हें ये तक पता है कि हम कहाँ गुर्बत है, कहाँ गुर्बत नहीं है। ठीक है। यूथ तो तलाश करती फिरेगी और अगर उन्हें कोई अपना दोस्त अरबाब पे नजर आ गया तो राशन का शापर वहां चला जाएगा, ठीक है, और ऊपर तक ये बात पहुंचेगी नहीं। ठीक है, बिल्कुल ठीक है। अच्छा, ये मुझे बताइए कि जिस तरीके से टाइगर फोर्स के हवाले से हम बात करें, डॉक्टर्स की हम बात करें तो डॉक्टर्स नो डाउट यकीनन कौम के मसीहा हैं और काम भी कर रहे हैं और ऐसी जगह पर आजकल खड़े होकर काम करते हैं, ऐसे शख्स का इलाज करते हैं जिसके मुतल्लिक लोग सुन भी लेते हैं तो डर जाते हैं। अगर कोई कोरोना का पेशेंट आपके रास्ते में बैठा हुआ है या जा रहा है व्हील चेयर पर या गाड़ी में है या खड़ा हुआ है तो आप यकीनन अपना रास्ता बदल लेंगे मौजूदा सूरत हाल को सामने रखते हुए। लेकिन उस जगह पर खड़े होकर डॉक्टर्स काम कर रहे हैं और डॉक्टर्स की तरफ से गिले शिकवे हैं कि किट्स वगैरह नहीं मिल रहे हैं। कुछ डॉक्टर्स बड़े हैप्पी होकर इस पर काम कर रहे हैं। आपकी एज अ मोटिवेशनल स्पीकर क्या राय है? डॉक्टर्स तो इस टाइम हीरो बने हुए हैं पाकिस्तान के और वो जो खिदमात अंजाम दे रहे हैं, अल्लाह सुब्हानहू तआला उनका अजर, उसका अजर जो है ना उन्हें देगा। ये हकीकत में बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। लेकिन तमीना, एक पैमाने की तरफ मैं नज़र डालवाना चाहूँगा आपको। जब ये कोरोना वायरस नहीं था तो हमारे हॉस्पिटल्स के अंदर बहुत ज़्यादा रश था, ठीक है। शायद मैंने 2 हॉस्पिटल्स विजिट किए हैं और दोनों हॉस्पिटल में इस टाइम जो पेशेंट, हार्ट पेशेंट भी थे, ब्लड प्रेशर के भी थे, वो हॉस्पिटल नहीं जाते। उन्हें इस बात का डर लगा हुआ है कि अगर हम हार्ट का भी चेक करवाने जाएंगे ना और ब्लड टेस्ट भी करवाने जाएंगे तो फर्स्ट हमें कोरोना वायरस का पेशेंट समझ लिया जाएगा, जिसकी वजह से हमें कहीं ना कहीं करतीना कर दिया जाएगा इधर उधर। वो एक खौफ जो बैठ चुका है ना, जिसकी वजह से जो 70 to 80% हमारे रेगुलर पेशेंट थे वो हॉस्पिटल से बहुत ज़्यादा दूर हो गए हैं। ये खौफ बैठ गया उनके अंदर। डॉक्टर्स अपना काम बहुत अच्छे तरीके से कर रहे हैं, लेकिन डॉक्टर्स को ये मैसेज देना चाहिए पब्लिक को कि डोर्स जो हैं हॉस्पिटल्स के ओपन हैं, हर बंदा आके वहाँ चेकअप करा सकता है। लेकिन पब्लिक के माइंड में ये बैठ चुका है कि जो हॉस्पिटल जाएगा वो कोरोना पेशेंट ही होगा तो जाएगा। अगर कोई और पेशेंट है, इवन के मैंने अपने करीब के क्लिनिक्स हॉस्पिटल में देखा कि वहाँ के क्लिनिक्स जो रेगुलर रात के 2-2 बजे तक खुले रहते थे पब्लिक के लिए काम करते हुए, वो इस टाइम 2 घंटे के लिए नहीं खुलते। प्राइवेट क्लिनिक 2 आवर्स के लिए नहीं ओपन हो रहा। चाहे एक शख्स को इंजर्ड हो गया, किसी को चोट लगी तो उसे कोई ट्रीटमेंट करने वाला शख्स नहीं है, ठीक है। तो ये जो प्रॉब्लम है ये सॉल्व होनी चाहिए ताकि उन जो बाकी पेशेंट्स हैं हमारे ब्लड प्रेशर के या हार्ट पेशेंट, उनका भी इलाज होता रहे साथ साथ। ठीक है, बिल्कुल ठीक है। अच्छा, हार्ट पेशेंट्स के हवाले से या ब्लड प्रेशर के पेशेंट या शुगर के पेशेंट, इस तरह की तमाम जो बीमारियां हैं, वकार आपने बिल्कुल ठीक कहा। लेकिन अगर हम कोरोना की बात करें कि कोरोना के खौफ की वजह से अगर वो ट्रीटमेंट नहीं करा रहे तो मैं थोड़ा सा यहाँ पर अपनी राय का इजहार करना चाहूँगी और आपकी इन्फॉर्मेशन में इजाफा भी करना चाहूँगी कि हम हार्ट पेशेंट्स की बात करें तो यकीनन उनके लिए PIC हॉस्पिटल है और PIC मैंने ज़ाती तौर पर ज़रूरत पड़ी मुझे अपनी वालिदा के लिए तो मुझे वहाँ विजिट करना पड़ा और वहाँ मैं गई तो PIC के यानी जो कार्डिक पेशेंट्स हैं उनका तमाम का ट्रीटमेंट जारी है, जो मैंने खुद आंखों से देखा, किसी से सुन के बात नहीं कर रही। और जहां पर बात की जाए PIC के पेशेंट्स के ट्रीटमेंट के साथ मेडिसिन की, तो वो तमाम लोग जो वहां पर जाते थे दवाई लेने के लिए, अब दवाइयां आ रही हैं जनाब उनके घरों पर। जहां पर हम ब्लड प्रेशर की बात करें या शुगर की बात करें तो यकीनन ब्लड प्रेशर एक हमारे यहाँ ऐसा मर्ज बन चुका है, अगर हम घर के 7 लोगों को देखें तो जिनमें से 6 को ब्लड प्रेशर होगा और 1 ठीक होगा, तो उसको भी कोई इतना सीरियस नहीं लेते। आजकल तो ब्लड प्रेशर को इतना सीरियस ही नहीं लेते हैं कि हाई है या लो है, इसको एक नॉर्मल चीज समझ ली गई है। समझदार हैं और आपकी बातें भी माशाल्लाह एजुकेटेड होंगी, लेकिन मैं जो बात कर रहा हूँ मैं मिडिल क्लास लोगों की बात कर रहा हूँ। वो उन लोगों के दिल में ये डर बैठा हुआ है
کہ اگر بخار بھی ہوتا ہے کسی کو, بخار کی بات آپ کر سکتے ہیں, یہ بات ٹھیک ہے, دیکھیں نارملی بھی ٹیمپریچر ہوتا ہے نا بندے کو, تو اگر وہ ٹیمپریچر بھی ہوتا ہے تو وہ انہیں دماغ میں ان کے یہ اچھا, یہ جو بات آپ کر رہے ہیں نا, اس میں آتا ہے ٹیمپریچر, اس میں آتا ہے فلو, اس میں آتی ہے آپ کی کف یعنی کھانسی. اب نارمل جن لوگوں کو کھانسی زکام یا بخار ہوتا ہے نا, تو وہ واقعی ڈر رہے ہوتے ہیں کہ ہم نے نہیں جانا, وہ ان کے دماغ میں یہ چیز ہوتی ہے کہ کہیں یہ میرے اندر وہی سمٹمز تو نہیں آ رہے. ہاں, تو اس وجہ سے نا ان کے دل و دماغ پہ بہت زیادہ ڈر, اور لوگ خوف کی وجہ سے نا زیادہ بیمار ہو رہے ہیں, خوف کی وجہ سے خوف ان کے دل میں بیٹھ جاتا ہے. اور ماشاءاللہ اب شکر ہے کہ میڈیا پہ جو سے آپ کے چینل پہ بھی سب کو بتایا جا رہا ہے کہ اس کے جو طریقے ہیں آسانی سے بچے جا سکتے ہیں, اس سے لوگوں میں حوصلہ افزائی ہو رہی ہے, ہمت آ رہی ہے, طاقت آ رہی ہے, تاکہ وہ اس سے ڈر سکتے ہیں. بلکہ ڈرنا نہیں چاہیے, لڑنا چاہیے. اس چیز کی جو مہم ہے وہ بہت زیادہ لیڈ کر رہی ہے اس وقت. بالکل ٹھیک ہے. اچھا یہ بتائیے وقار وحید کے ماشاءاللہ سے بہت اچھے آپ موٹیویشنل اسپیکر ہیں, فیئر کے حوالے سے خوف جو ایک پھیل چکا ہے, جس کو ہم نے مختصراً ڈسکس بھی کیا ہے, اس پر میں ڈیٹیل سے بات کرنا چاہوں گی کہ خوف اس حد تک پھیل گیا ہے کہ وہ شخص جو اچھا خاصا تندرست ہے, جب وہ سارا دن اپنے اوپر یہ خوف سوار رکھتا ہے کہ ہائی مجھے کہیں کرونا نہ ہو جائے, میں باہر گیا تھا مجھے یہ ہو گیا, میں نے فلانی چیز کو ہاتھ لگایا تھا کہیں جراثیم تو نہیں لگ گیا, اب وہ اس خوف کی وجہ سے نا نفسیاتی مریض بھی بن رہا ہے. آپ نوٹ کیجئے کہ ہمارے تمام وہ لوگ جو آلریڈی کسی نہ کسی نفسیاتی پرابلم میں گرفتار ہیں وہ ڈبل ہو گئے, اور جو ٹھیک ٹھاک تھے وہ بننا شروع ہو گئے. کیا بالکل ایسے ہی ہے. اس میں جو ان کا ڈر ہے نا وہ وقت کے ساتھ ساتھ ختم ہوگا, وقت کے ساتھ ساتھ ختم ہوگا. یہ جب ہی ختم ہوگا جب ہماری گورنمنٹ یا کوئی میڈیا اس بات کی اناؤنسمنٹ کرے گا. وہ یہ وہی بات ہے کہ کندھے پہ کوئی شخص ہاتھ رکھ کے یہ کہہ دے کہ اب تم بیمار نہیں ہو, تو پیشنٹ کو یہ فیل ہونے لگ جاتا ہے کہ میں بیمار اب نہیں ہوں. اب جب چاروں طرف سے آوازیں اس طرح کی سنائی دے رہی ہوتی ہیں خوف والی, تو وہ شخص اور زیادہ خوفزدہ ہو جاتا ہے. جب آہستہ آہستہ ہوا کا رخ بدلے گا, مئی میں انشاءاللہ یا جون سے پہلے پہلے یہ کرونا وائرس ختم ہوگا, یہ اناؤنسمنٹ ہوگی, یہ خوشخبریاں آئیں گی, تو آہستہ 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 عوام میں سے یہ ڈر نکلے گا, لیکن وقت لگے گا. میرے خیال سے کہ کرونا وائرس ختم ہونے کے بعد بھی 6 سے 7 مہینے تک لوگ ایک دوسرے کو چھوئیں گے بھی نہیں, اور لوگ ایک دوسرے کے قریب بھی نہیں جائیں گے. لوگوں کے دماغوں میں چیز بیٹھی رہے گی, کیونکہ یہ وائرس اتنی زیادہ بربادی کر چکا ہے, اتنے لوگوں کی جان لے چکا ہے کہ ہر شخص کے ذہن میں یہی ہے کہ اگر یہ وائرس ہوا میں تو جاؤں گا, لیکن میری فیملی کو جسے میں ٹچ کرتا ہوں, بچے کو جا کے گود میں اٹھاتا ہوں یا ماں کے پاس جا کے بیٹھ جاتا ہوں, تو میری ماں کو نہ ہو جائے, باپ کو نہ ہو جائے. یہ جو خوف ہے نا, یہ اس شخص کو بہت زیادہ بیمار کر دیتا ہے. اسی لیے وہ جو باہر جب جاتا ہے تو اس چیز کو بہت زیادہ کیئر کرتا ہے, اور کیئر کرنی بھی چاہیے. میرے خیال سے کرونا وائرس کے نقصانات بہت زیادہ ہیں, لیکن اگر آپ 3 پوائنٹس دیکھیں جو اس نے کرونا وائرس نے ہمیں فائدے دے دیے ہیں, وہ یہ ہے کہ پہلا کہ ہر شخص اپنے ہاتھ دھوتا ہے. پہلے ہاتھ دھوئے بغیر لوگ کھانا کھا لیا کرتے, اور یہ ہاتھ دھونا سنت ہی ہے, ہاتھ دھونا سنت ہے. لوگ نماز نہیں پڑھتے تھے, اب نماز کی طرف لوگ زیادہ آ گئے ہیں, گھر میں بھی لوگ نماز پڑھتے ہیں, رائٹ, عبادت کی طرف آ گئے. اور تیسرا توبہ کی طرف آ گئے, توبہ کی طرف. تیمینہ تیسرا فیملی کو ٹائم. آپ پورا دن بزی رہتی ہیں, میں پورا دن بزی رہتا ہوں, ہم لوگ اپنی فیملی کو ٹائم زیادہ نہیں دیتے تھے. اللہ تعالیٰ نے تھوڑا سا بریک ٹائم لگا دیا کہ بس یہ بریک ٹائم ہے تمہارا 3 منتھ کا, کرونا وائرس تو ختم ہو ہی جائے گا, لیکن اب فیملی کے پاس بیٹھو, تاکہ تمہیں پتہ ہو کہ کم پیسوں میں بھی گزارا ہو سکتا تھا, 5 بجے گھر آ کے بھی گزارا ہو سکتا تھا, ریسٹورنٹ ہوٹل نہیں بھی جاؤ گے پھر بھی گزارا ہو سکتا تھا. تم انسان کو میانہ روی, تقویٰ, پرہیزگاری اور اللہ پہ توکل یہ سکھا دیا ہے اس وقت نے. اب انسان کے ایمان میرے خیال سے کمزور نہیں, مضبوط ہونا چاہیے, اور مضبوط ہونا چاہیے. اس کا یہ ایمان مضبوط ہونا چاہیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ رزق دینے والا, خالق اور مالک ہے. آج نہیں تو کل یہ آزمائش جو سی ہے نا گزر جائے گی, لیکن اس آزمائش میں ہم نے اپنے ایمان کو مضبوط رکھنا ہے. جو شخص اپنے ایمان کو کمزور کر دے گا, یہ وقت تو گزر جائے گا لیکن بعد میں اسے یہ اپنی کمزوریاں یاد رکھے گا. بالکل ٹھیک ہے. وقار وحید, لاک ڈاؤن کے حوالے سے میں بات کرنا چاہوں گی کہ اب جو موجودہ لاک ڈاؤن ہے, اس سے پہلے والے لاک ڈاؤن پر اگر ہم بات کریں تو اس میں لاک ڈاؤن کیا گیا یقیناً عوام کو بچانے کے لیے کیا گیا, ہم لوگوں کی جانوں کو بچانے کے لیے کیا گیا, اور یہ بہت ضروری تھا چونکہ لاک ڈاؤن کیا گیا. اچھا, اس لاک ڈاؤن میں کیسز جو تھے وہ کافی کنٹرول میں آ گئے تھے, کیونکہ لاک ڈاؤن میں سختی بہت تھی, اسٹرکٹنس تھی. آپ نے بھی دیکھا ہوگا سڑک پر جگہ جگہ ناکے لگے ہوتے تھے, پولیس کے اہلکار اور رینجرز کے اہلکار دونوں کھڑے ہوتے تھے. اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم اس لاک ڈاؤن کے بعد اب موجودہ لاک ڈاؤن کی بات کریں جو کہ آج کل لگا ہوا ہے, تو یہ جزوی لاک ڈاؤن ہے. بہت سی شاپس ایسی ہیں جن کو پرمیشن ملی ہے کہ اوپن ہو جائے, اب وہ رمضان کی وجہ سے ہیں, موجودہ صورتحال کی وجہ سے ہیں, ہمارے اس طبقے کی وجہ سے ہیں جو کہ سفید پوش ہے, ڈیلی ویجز والے ہیں, مزدور طبقہ ہے, تنخواہوں والے طبقے ہیں, تو ان کی وجہ سے لاک ڈاؤن میں کچھ نرمی برتی گئی ہے. اس بات سے آپ میری ایگری ہیں؟ جی جی. اس نرمی والے لاک ڈاؤن کی وجہ سے کیسز کی تعداد میں بھی اضافہ ہوا ہے. کیسز کی تعداد میں جو اضافہ ہوا ہے وہ جو باہر سے کیسز آ رہے ہیں نا وہ کاؤنٹ ہو رہے ہیں.
हिस्ट्री, ट्रैवल हिस्ट्री वाले, हाँ जी, ट्रैवल हिस्ट्री वाले Okay. काउंट हो रहे हैं। अभी हमारा मुल्क बहुत बेहतर जा रहा है, बाकी सब मुल्कों की निस्बत हमारा पाकिस्तान पे अल्लाह ताला का बड़ा खास करम है, ठीक है। अल्लाह ताला को पता है कि यहाँ की पब्लिक जो सी कैसी है, ईमान माशाल्लाह बड़े मजबूत हैं। तो वो जो वहाँ से आ रहे हैं पाकिस्तान, मुंतकिल हो रहे हैं दूसरे मुल्कों से, उनकी जो है ना वो काउंटिंग उसके अंदर हो रही है, जिसकी वजह से ना हमारे पास हिस्ट्री रिकॉर्ड बढ़ रहा है। लेकिन पाकिस्तान में वायरस अभी इस तरीके से फैल रहा नहीं है जिस तरीके से हमारे पब्लिक के दिमाग में ये बैठा हुआ है। और लॉकडाउन थोड़ा थोड़ा आस्ते आस्ते लूज करने का मजबूरी है। ये मजबूरी क्यों है? मजबूरी ये देखें, अगर 6 के 6 अफराद घर में बैठ गए हैं, ठीक है, वो 10 दिन 15 दिन वो लोग अपने पुराने पैसे, पुराने जुड़ी हुई चीज़ें उनसे वो खर्च कर लेंगे, राइट। उसके बाद वो क्या करेंगे? ठीक है, मैं आपको यकीन से बता रहा हूँ कि इस टाइम जो प्राइवेट टीचर्स है, और हमारी कैपेसिटी प्राइवेट टीचर्स की बहुत ज़्यादा है कम्युनिटी, इस टाइम ये सुन रहे हैं प्राइवेट टीचर्स, अकेडमीज के, स्कूल्स के, उस्ताद कभी हाथ नहीं फैला सकता, उस्ताद किसी को ये कह नहीं सकता कि मेरे हाथ में कुछ नहीं है। और एक दूसरा हमारे मस्जिद के इमाम, ठीक है, इमाम और मौलवी साहब, ये भी जो से ना चंदे की तरफ नहीं आ सकते, गली में आके किसी को नहीं बता सकते कि हमारे हालात खराब है, ठीक है। ये तबका जो है ना यहाँ पर आके पिस गया। सही। अभी गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को मैं अप्रिशिएट करता हूँ कि आस्ते आस्ते थोड़ा टाइम दे रही है, लॉकडाउन लूज कर रही है, क्योंकि अगर ये नहीं करेगी तो हमारा जो पूरे का पूरा सिस्टम है वो डाउन हो जाएगा। ठीक है, 50% ओपन करके देखें। और मैं आपको अभी भी यकीन से ये बता रहा हूँ, मैं बल्कि मैं प्रिडिक्शन देना चाहता हूँ, कंफर्म बात नहीं, प्रिडिक्शन देना चाह रहा हूँ कि इंशाल्लाह 15 जून से पहले हमारे मुल्क में से वायरस ख़त्म हो जाएगा इंशाल्लाह। 15 जून के बाद आज़ादी का दिन होगा, ठीक है, जश्न मनाएंगे, सारे खुशियाँ मनाएंगे, और ये वायरस ख़त्म होगा इंशाल्लाह ज़रूर। क्योंकि आप एक चीज़ में रखें, अल्लाह सुब्हाना तआला जो है ना वो अपने बंदों पे के ना राज जानता है, वो 70 मौत से ज़्यादा प्यार करता है। बिल्कुल, बेशक वो हाजिर है, वो देख रहा है सब चीज़ें, उसे पता है कि अब ये जो मुल्क है, इसकी जो अवाम है, ये बस यहाँ तक बर्दाश्त कर सकती थी, अब इससे आगे बर्दाश्त नहीं कर सकती। तो कोई ना कोई हवा का रुख बदलेगा ज़रूर, वो कि कुछ ना कुछ इस तरह ज़रूर होगा कि ये वायरस हमारे मुल्क से चला जाएगा, और हमारे मुल्क को क्या पूरी दुनिया को इस वायरस से निजात मिलेगी। और मुझे इस पर भी उम्मीद है कि इसकी वैक्सीन बहुत जल्द बनेगी, इंशाल्लाह बहुत जल्द वैक्सीन बनेगी, क्योंकि ज़रूरत जो होती है वो जात की माँ होती है, वक्त के साथ साथ ये चीज़ें बनती हैं। जिस तरीके से हम एशिया की बात करें तो कहा यह जा रहा है कि 15 से 18 मई तक इस कोरोना वायरस की शिद्दत आएगी। आपका जो प्रेडिक्शन है वो जरा मुझे डिफरेंट दिखाई दे रही है, बल्कि टोटली ऑपोजिट दिखाई दे रही है, तो फिर क्या कहेंगे? 15 से 18 मई के दौरान सबसे ज़्यादा जो गैर मुल्की मेरे पाकिस्तानी वो वापस आएंगे। ठीक है, मैं इसमें जो 15 मैं जून में बात कर रहा हूँ, ये मैं बात क्यों कर रहा हूँ, अगर आप WHO वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की वेबसाइट पे चले जाएं, वहाँ जाके आप उनकी डेट्स को चेक करिए तो वहाँ 15 जून की डेट मेंशन हुई हुई है। ठीक है, उन्होंने हर कंट्री के मुताबिक से रिसर्च की हुई है, तो पाकिस्तान की कंट्री की रिसर्च के मुताबिक उनका 15 जून बनता है। और मैंने जो पिछले जितने एनालिटिकल एनालिसिस किए हैं पाकिस्तान की रेशोज में, वो मुझे ये नजर आया कि पाकिस्तान में वायरस नहीं फैल रहा, पाकिस्तान में वायरस था ही नहीं। ठीक है, ये जो फॉरेन कंट्री से हमारे पाकिस्तानी वापस आए हैं ना, वहां से स्प्रेड हुआ, और वो वापस आना रुकेंगे नहीं जब तक 28 मई तक आते रहेंगे। 15 से 18 के दरमियान थोड़ा लीड करेगा, उसके बाद फिर डाउन होगा, फिर ये लीड करेगा। लेकिन इंशाल्लाह ये 15 जून से पहले उन्हें करतीना करके सब चीज़ें करके इस चीज़ को कवर अप किया जाएगा। मेरे ख्याल से अभी लाहौर के काफ़ी हिस्से ऐसे हैं जो काफ़ी हद तक महफूज हैं। बस अगर अवाम इस चीज़ पे अमल करे, हैंड्स को 20 सेकंड्स के लिए वॉश करे। अच्छा, इन सारी चीज़ों को भी हम डिस्कस करेंगे कि हाथों को धोने, हर चीज़ को टच नहीं करना, शेक हैंड नहीं करना, एहतियाती तदाबीर हमें वकार वहीद बिल्कुल बताई गई हैं, और डेली बेसिस पर चैनल्स की तरफ से, एंकर्स की तरफ से, और आप जैसे लोगों की तरफ से भी लोगों को बताया जाता है मसाइल का हल। जैसे कि आप कह रहे हैं कि ये तमाम ट्रैवल हिस्ट्री की वजह से आएगा मसला, जो गवर्नमेंट की तरफ से भी अनाउंस किया गया है। ट्रैवल हिस्ट्री तो कभी अगर हम हिस्ट्री को देखें तो कभी ख़त्म ही नहीं हुई। मतलब ऐसा तो नहीं हो सकता ना कि पाकिस्तान में जून तक बाहर से लोग आ सकेंगे और जून के बाद पाकिस्तान लॉकडाउन हो जाएगा और कोई फ्लाइट ऑपरेशन नहीं होगा। दिस इज नॉट पॉसिबल। हिस्ट्री जारी रहती है, कभी अमेरिका से तो कभी कनाडा से, कभी स्पेन से, हर जगह से कोई ना कोई आ रहा होता है और अच्छी खासी तादाद में आ रहा होता है। अगर इसी सारी सूरत हाल को हम जरा बगौर मुआयना करें तो क्या कोरोना वायरस फिर ख़त्म होगा? नहीं, एक्चुअली जो दूसरे मुल्क में पाकिस्तानी हैं
انہیں یہ اس ملک میں بھی وائرس آیا ہوا ہے, وہاں بھی لاک ڈاؤن ہے, تو جب وہ حالات خراب ہوتے ہیں تو پاکستانی پوری کوشش کرتا ہے کہ میں اپنے گھر تک پہنچ جاؤں. ٹھیک ہے, تو 15 جون کے بعد ہی آئیں گے لوگ واپس. بالکل آپ کے بات بالکل 110% صحیح ہے, لیکن 15 جون سے 28 میں سے پہلے زیادہ لوگ واپس آئیں گے جنہیں پاکستان گورنمنٹ خود اپنے جو ایکسپینسز پہ نا انہیں واپس بلا رہی ہے, جو واپس آنا چاہتے ہیں ان دنوں کے اندر. وہ چاہتے ہیں کہ وہ اپنا وقت جو ہے نا اپنی فیملی کے ساتھ گزاریں. وہ چاہتے ہیں کہ انہیں لگتا ہے وہاں پریشان ہو رہے ہیں وہ اکیلے, ٹھیک ہے, دوسرے ملکوں کے اندر, تو اس لیے وہ ابھی جیسے اندازہ لگائے ہیں 15 سے 18 کے درمیان 6000 سے زیادہ لوگ آئیں گے. تو 6000 ریگولر ہسٹری اگر آپ نکالیں تو کوئی بھی 6000 ہمارے ملک میں ٹریول ہسٹری اتنی 6000 بہت بڑی کیپیسٹی ہے, تو اتنے نہیں آتے. اس سے پہلے جو ہیں وہ 18000 کے قریب آئے تھے. 18000 بھی بہت بڑی کیپیسٹی ہے. اب میرے دوستوں سے بات ہو رہی تھی جو آسٹریلیا میں ہوتے ہیں, وہ سب جو سے ہیں نا ان سب کے وہاں بزنس چل رہے ہیں, لیکن اس ٹائم ان کا مقصد یہی ہے کسی طرح اس کنٹری کو چھوڑ کے پاکستان واپس آیا جائے. کیونکہ والدین جو ان کے وہ پریشان ہیں کہ ہمارا بچہ غیر ملک میں ہے, پتہ نہیں وائرس سے کیا ہو جائے گا. تو اس وجہ سے جو کیپیسٹی ہے وہ انکریز کرے گی مئی کے اندر, اور جون کے بعد تو ڈیلی بیسس پہ جو روٹین میں لوگ آتے جاتے ہیں وہ اتنا زیادہ ایشو نہیں ہوگا. سب سے بڑا ایشو یہ وقت ہے. بالکل ٹھیک ہے. وقار وحید, خوف کے حوالے سے ہم نے بات کی کہ خوف جو ہے وہ پھیل گیا ہے پاکستان میں, ہر شخص پر خوف ہے, اور وہ لوگ جو اچھے خاصے صحت مند ہیں, ٹھیک ٹھاک ہیں, کرونا وائرس بھی نہیں ہے, وہ بھی خوف کی وجہ سے نفسیاتی مریض بن گئے. یہاں تک تو ہم نے ڈسکس کیا ہے. اس خوف کے اثرات بچوں پر کیا پڑ رہے ہیں, میں چاہتی ہوں کہ اس کو بھی ہم ڈسکس کریں, چونکہ تمام وہ بچے جن کا تعلیم کے شعبے سے تعلق ہے, پڑھ رہے ہیں, اسٹوڈنٹ ہیں, ان کے ساتھ آپ کا بڑا لگاؤ ہے, بڑا سافٹ کارنر ہے, اور آپ اس پر کام بھی کر رہے ہیں. یہ بتائیے کہ اس کو ہم 2 کیٹیگریز میں ڈیوائیڈ کرتے ہیں. ایک وہ بچے جو بہت چھوٹے ہیں, ان پر کیا اثرات آ رہے ہیں, ٹی وی دیکھتے ہیں, آپ کی باتیں سن لی, میری سن لی, بڑوں کی سن لی, او ہو اتنے بندے مر گئے, اتنے زندہ ہیں, تو بچے بہت زیادہ میں نے دیکھا کہ خوف زدہ ہوں, وہ چھوٹے بچے. اس کے ساتھ وہ بچے جو 1 سے لے کے اگر ہم میٹرک تک کی بات کریں تو اس میں یقیناً پڑھ رہے تھے, اب ان کی جو اسٹڈی سسٹم ہے وہ ڈسٹرب ہوا اور ای لرننگ کا سسٹم متعارف کروایا گیا. اور ہسٹری میں یہ پاکستان میں فرسٹ ٹائم ای لرننگ کا سسٹم اس طرح سے متعارف کرایا گیا ہے کہ تمام وہ لوگ جن کے پاس سے اس قسم کی سہولیات ہیں وہ بچے پڑھ رہے ہیں گھر پہ, ان کی والدین پڑھا رہے ہیں, ٹیوشن والی پڑھا رہی, جس طرح بھی مینیج کر رہے ہیں پڑھا جا رہا ہے. اب ان 2 کیٹیگریز کو 1 بائی 1 ذرا بیان کر دیں. وہ بچے جو زیادہ چھوٹے ہیں ان پر کیا اثرات آ رہے ہیں؟ چھوٹے بچوں پہ اور میٹرک تک کے بچوں پہ کافی زیادہ اثر پڑا ہے اس چیز کا. مجھے ابھی بھی یاد ہے وہ دن 13 مارچ کی رات تھی جب یہ لاک ڈاؤن کی شروعات ہو رہی تھی, اور 14 مارچ کو 8:35 پر لاک ڈاؤن کا اعلان کر دیا گیا تھا. تو ایک دن بعد ہی میری ایک اسٹوڈنٹ کی مجھے کال آئی رات کے 10 بجے, اور کافی پریشان تھی, رو رہی تھی. تو میں نے کہا بیٹا آپ کیوں رو رہے ہیں؟ تو اس نے مجھ سے ایک سوال پوچھا کہ کیا سر پوری زندگی تک یہ وائرس رہے گا؟ بچوں کے دل و دماغ میں یہ خوف پیدا ہو گیا تھا اس وقت. اب تو ماشاءاللہ میڈیا کی آپ لوگوں کی وجہ سے ان کے دماغ سے خوف کافی حد تک کم ہو گیا. اس ٹائم ان کے دماغ میں یہ خوف بیٹھ گیا تھا کہ شاید زندگی بھر وہ گھر سے باہر نہیں نکل پائیں گے, اور زندگی بھر اسکول نہیں جا پائیں گے, کیونکہ یہ وائرس کا کوئی سولوشن ہی نہیں ہے. ٹھیک ہے, اور سولوشن تو ابھی بھی اس کا نہیں ہے, لیکن احتیاط ہے. تو وہ جو خوف بچوں کے دل میں بیٹھ گیا تھا وہ بچوں کو بہت زیادہ نا ڈسکریج کر رہا تھا کہ ان کے خواب, کسی نے ڈاکٹر بنا تھا, کسی نے انجینئر, کسی نے کچھ, کسی نے, والدین نے بڑی مشکل سے ان کی فیسیں جوڑی ہوئی تھی, والدین نے بڑی مشکل سے سوچا تھا ہمارے بچے پڑھیں گے, پورا سال پڑھ کے نیکسٹ جو سے کلاس کے اندر جائیں گے, وہ ساری کی ساری چیزیں ڈسکس ہو گئی. اور چھوٹے بچے جو سے چھوٹے بچے اس وجہ سے پریشان ہو گئے ہیں کیونکہ وہ ایک گھر کے اندر وہ قید ہو کے رہ گئے ہیں, اپنے ماموں, تایا, نانا کسی گھر وہ جا نہیں سکتے, اور ان کے گھر والے انہیں جانے بھی نہیں دیتے, کیونکہ چھوٹے بچے اور بزرگ ان 2 کو یہ وائرس سب سے زیادہ افیکٹ کرتا ہے. ٹھیک ہے, تو ان 2 پہ نا بہت زیادہ اثر ہوا ہے. اور ایجوکیشن کا جو آپ نے کہا ہے آن لائن, یہ بہت اچھا سسٹم شروع کیا گیا ہے, لیکن اگر ہم ریسرچ کے مطابق بات کریں تو 60% سے زیادہ بچوں کے پاس سیل فون نہیں ہے. ٹھیک ہے, اور ان کے پیرنٹس کے بعد جو سے ٹچ موبائل نہیں ہے, وہ آن لائن اسٹڈی نہیں کر سکتے, اور آن لائن اسٹڈی اتنی افیکٹیبل نہیں ہے. آپ جو مرضی کر لیں, آپ ایک شخص کو کمپیوٹر پہ سمجھا رہے ہیں, وہ شخص آپ سے سوال پوچھے گا 15 سے 20 منٹ بعد ای میل کر کے اس کا آنسر آپ دیں گے, اس کا وہ اثر نہیں رہتا. بلکہ میں تو آپ کے چینل سے یہ ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں گورنمنٹ کو کہ کہیں اگر وہ مجھے موقع دیتی ہے, گورنمنٹ اگر مجھے پرمیشن دیتی ہے, رائٹ, تو میں 7 ڈیز کے اندر کلاس 9th کا میتھ اور 7 ڈیز کے اندر کلاس 10th کا میتھ ریگولر بیسس پہ جسٹ 20 منٹس اگر گورنمنٹ مجھے اپنے چینل پہ دیتی ہے موقع, تو میں پورے پاکستان میں جتنے میٹرک کے بچے ہیں انہیں بآسانی طریقے سے سمجھا سکتا ہوں فزیکل طریقے سے. ٹھیک ہے, نہ کہ ٹیلیفونی طریقے سے, کمپیوٹر کے طریقے سے. اس طریقے سے بچوں پہ وہ انہیں سمجھ نہیں آ رہا اس طریقے سے. اس میں کافی مسٹیک ہے جنہیں میں ریکور کرنی چاہیے. اگر میں ریکور نہیں کی تو بچوں کا بہت زیادہ نقصان ہو جائے گا. ٹھیک ہے, اور تمینہ سب سے امپورٹنٹ چیز دیکھیں, آپ مارچ میں نیو کلاسز سٹارٹ ہوئی تھیں. ٹھیک ہے, سٹارٹ ہوتے ہی لاک ڈاؤن ہوا. بالکل 40 to 45% بچے بکس لے ہی نہیں سکے.
ऐसे ही है। और जिनका किसी दुख का से नहीं। मैं बिल्कुल यही बात करना चाह रही थी कि कोर्स कंप्लीट ही नहीं हुआ, परचेज ही नहीं हो सका। अब पढ़े कैसे वो, बिल्कुल और ठीक है। किस तरह वो उस चीज को कवर अप करें, उनके लिए तो बहुत मुश्किल हो जाता है। ठीक है। और वालिदैन को पास वो फैसिलिटी, लैपटॉप वगैरह वो सब चीज़ें अवेलेबल नहीं होती जिसपे वो टीचर जो है ना उन्हें कन्वे कर सके। तो अब यही है कि मुश्किल वक्त तो है, बच्चे गुजार रहे हैं, लेकिन ये बच्चे भी पाकिस्तान के एक हीरो हैं, बिल्कुल डॉक्टर की तरह। ये शुक्र है कि, लेकिन वालिदैन को एक चीज़ है, वालिदैन को अब इस बात की समझ आ गई होगी कि उस्ताद कितनी मुश्किल से आपके बच्चों को संभालते हैं स्कूलों के अंदर। बिल्कुल ठीक है, सही। और माँ बाप तो भेज देते हैं स्कूल, हाँ। है, और टीचर जो है ना बड़ी मुश्किल से प्रेप 1 to 3 के अच्छा, बच्चों यहाँ को पे कंट्रोल करते एक हैं। इजाफा मैं भी करना चाहूंगी। यकीनन तमाम वो पेरेंट्स जिनसे आप गुफ्तगू कर रहे हैं कि आपके बच्चों को टीचर्स कैसे हैंडल करते हैं सारा दिन, यहाँ तक तो आपकी बात से मुत्तफिक हूँ, लेकिन बच्चा अपने वालिदैन से फ्रैंक होता है, टीचर से डर रहा होता है, तो टीचर का कहीं ना कहीं रोब होता है, बच्चा हाँ, ये इतना बात तंग है। नहीं करता, तंग नहीं करता, लेकिन घर में तो वो फिर बिल्कुल उधम मचाया होता है। अच्छा वकार, ये बताइए कि जैसे कि ई लर्निंग के हवाले से हम बात कर रहे हैं और आपने कहा कि ये ज़्यादा इफ़ेक्टिव सिस्टम नहीं है, वहीं पर मैं थोड़ी सी ये बात भी करना चाहूँगी कि इस टाइम नाम लेना मुनासिब नहीं है, कुछ स्कूल ऐसे भी हैं जो मेरी आंखों से गुजरे, जिनका मैंने ऑनलाइन वर्क उनके व्हाट्सएप मैसेजेस में, व्हाट्सएप ग्रुप्स में देखा, जिसमें पहले उनको ऑनलाइन होमवर्क दिया गया, काम करवाया गया, और कल से बाकायदा डेट शीट व्हाट्सएप ग्रुप में शाया की गई, और फिर उस डेट शीट के मुताबिक आज से पेपर भी लिए जा रहे हैं। अब आप मुझे बताइए, एक ऐसा सिस्टम जिसमें बच्चा डेली बेसिस पे स्कूल जाता है, पेरेंट्स देख रहे हैं, उसके एकेडमी का टीचर देख रहा है, उसके स्कूल टीचर्स देख रहे हैं, और फिर भी बच्चा कहीं ना कहीं थोड़ा पीछे है। अब एक ऐसा सिस्टम ना माँ बाप देख रहे हैं, ना टीचर्स देख रहे हैं, और ई लर्निंग का सिस्टम है, आप कोई भी क्वेश्चन गूगल पर लिखें, आपको सॉल्व क्वेश्चन मिल जाता है, कॉपी पेस्ट करें, आंसर करें, आगे कर दें। अब लोग कहेंगे कि बच्चों को चीटिंग का तरीका सिखा रही है, लेकिन हो ऐसा ही रहा है। मेरी आंखों से गुजरा है, बच्चे ऐसा कर रहे हैं कि उसको सॉल्व करते हैं और आगे सेंड कर, एप्लीकेशन लिखनी है, आप उसको जुबानी पूछे क्या है, वो जवाब ही नहीं दे रहे, कॉपी पेस्ट करते हैं, आगे भेज देते हैं। तो हम कौन से तालीम को मुतारिफ करा रहे हैं, हम कौन सा नया तरीका राइज कर रहे हैं? एक्चुअली इस टाइम मैं आपको ये आपकी बात से इत्फाक करता हूँ कि पाकिस्तान की जो स्पेशलिस्ट सब्जेक्ट हैं, टीचर्स हैं ना, उन्हें ये हायर करें, उन्हें बताएं। और मैं आपके सामने, उनका तो मुझे पता नहीं है बाकी, लेकिन मैं वॉलंटरी वर्क करने के लिए तैयार हूँ। अच्छा। मुझे कोई पेमेंट नहीं चाहिए, मुझे अगर गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान अलाउ करती है, राइट, तो मैं सब्जेक्ट जो उनसे ना टीच करने के लिए तैयार हूँ, ताकि सब्जेक्ट वो मैट्रिक के जो से मजीद सब्जेक्ट दे दें। वैसे तो मैं 4th तक के सारे सब्जेक्ट को, मेरा एक्सपीरियंस इतना ज़्यादा है, राइट, कि मैं उन सब्जेक्ट में बड़ी स्पेशलाइजेशन रखता हूँ, राइट, कि मैथ हो गया, फिजिक्स होगी, केमिस्ट्री होगी, बड़े अच्छे तरीके से मैं उन्हें कर सकता हूँ डील। मैंने जिस तरह आपको बताया कि मुझे अभी तक याद है वो दिन मैंने रिकॉर्ड बनाया था EPS स्कूल के अंदर, 2014 की बात या 2015 की बात है। तो वहाँ पर जब क्लास डिवाइड होती है, न्यू सेशन होता है, तो डिफरेंट क्लासेस होते हैं, उनके ना D और A और B ग्रेड स्टूडेंट्स को ना मर्ज करते हैं ताकि क्लास का एक बैलेंस बन जाए। ओके। उस टाइम जो टीचर्स थी ना, वो इस बात पे जिद बहस कर रही थी कि मेरी सेक्शन में D ग्रेड वाले बच्चे ज़्यादा आ गए, कोई कह रही थी मेरी सेक्शन में D ग्रेड वाले ज़्यादा आ गए। तो उस टाइम मैंने ये बात की थी प्रिंसिपल साहब से, मैंने कहा था सर ऐसा करें, जो D ग्रेड वाले स्टूडेंट्स हैं ना, वो आप मुझे दे दें सिर्फ 4 डेज़ के लिए, ठीक है, और फिर आप देखिए मैं क्या करता हूँ, उसके बाद आप इन्हें डिवाइड कर देना अलग अलग सेक्शंस में। कहते क्या करोगे? मैंने कहा सर जस्ट इन दी 4 डेज के अंदर मैं 5 मंथ का सिलेबस खत्म करा दूंगा, और इन्हें याद भी करा दूंगा, होमवर्क भी करा दूंगा, घर का काम भी नहीं दूंगा। तो कहते यार हाउ कैन इट पॉसिबल? मैंने कहा ये मैं कर सकता हूँ, और ये अल्लाह की तरफ से मेरे कैपेबिलिटी है, ये मैं कर सकता हूँ, और अगर मैं ये कर जाता हूँ तो आई प्रॉमिस कि पूरी जिंदगी में यहाँ जॉब करूंगा, लेकिन अगर नहीं कर सका तो अगर मैं नहीं कर सका तो पूरी जिंदगी जॉब करूंगा, अगर मैं कर गया तो फिर मैं यहाँ से चला जाऊंगा, क्योंकि मेरे लिए सबसे मुश्किल काम था कहीं पे बॉन्ड हो गए जॉब करना, क्योंकि मेरे रास्ते बड़े ज्यादा आगे थे। अल्लाह ने बड़ा करम किया कि मैंने 4 डेज का रिकॉर्ड बनाया, उसकी चेकिंग हुई, और 40 स्टूडेंट्स ने उन पेपर्स को पास किया, और मेरी पिक्चर अभी भी वहाँ पे लगी हुई है। इसलिए मैं गवर्नमेंट को कहना चाहता हूँ कि ऐसे टीचर्स का फ़ायदा उठाए, हमें यूज़ करें, राइट। जब वॉलंटरी आप टाइगर्स को ले रहे हैं तो वॉलंटरी आप टीचर्स को भी लें, ताकि हम फिजिकली आके बोर्ड के ऊपर क्वेश्चंस को समझाएं, और एक एक क्वेश्चंस को हम समझाएं, ताकि बच्चों को उसी तरीके से समझ आए जिस तरह उसे क्लास में समझ आता है। कंप्यूटर की ई लर्निंग, क्योंकि देखें टीवी हर घर में है, टच मोबाइल हर घर में नहीं हो सकता, लैपटॉप हर घर में नहीं हो सकता, लेकिन पीटीवी चैनल हर टीवी पे आ सकता है, राइट। वो एंटीना के थ्रू आ सकता है, अगर किसी को केबल नहीं है तो फिर भी आ सकता है। तो मैं गवर्नमेंट से ये रिक्वेस्ट करना चाहूँगा आपके चैनल से कि इस चीज़ को अवेल करे, इस अपॉर्चुनिटी को राइट दे, ताकि हम लोग स्टूडेंट्स के काम आ सकें, जो पूरी ज़िंदगी से काम कर रहे हैं, अभी काम करने से हम पीछे नहीं हटेंगे इंशाल्लाह।
ٹھیک ہے, بالکل ٹھیک ہے. اچھا وقار, یقیناً آپ نے جو اپرچونٹی پیش کی ہے, جو آپشن دی ہے, بڑی اچھی آپشن ہے. اگر گورنمنٹ تک ہماری آواز چلی جاتی ہے, ہو سکتا ہے آپ کی سنی جائے. وقار یہ بتائیے انشاءاللہ تعالی, وقار یہ بتائیے ای لرننگ سسٹم جو متعارف کروایا گیا ہے, آن لائن اسٹڈیز, ٹیچرز کو کیا کہیں گے یا کیا ٹپس دیں گے آپ ٹیچرز کو, کیا آئیڈیاز دیں گے کہ زیادہ سے زیادہ آج کل وہ ان آئیڈیاز کو فالو کریں جو آپ بتائیں گے اور ان سے اسٹوڈنٹس کا فائدہ ہو سکے؟ ای لرننگ میں ٹیچر کی فزیکل جو ہے نا لک نظر آنی چاہیے. ٹھیک ہے. جب ٹیچر نظر ہی نہیں آئے گا نا تو اسٹوڈنٹ کا فوکس نہیں مینٹین ہوتا. ٹھیک ہے. اب اس ٹائم ای لرننگ جو دکھایا جا رہا ہے وہ صرف ایک اسکرین دکھائی جاتی ہے, ماؤس موو کر رہا ہے, وہ ہو رہا ہے, وہ ہو رہا ہے, تو اس وجہ سے نا وہ فزیکلی ٹیچر نہیں نظر آ رہا. آپ جس بات کریں جو آن لائن کلاسز ہم لوگ لیتے رہتے ہیں ماسٹر کی یا ایم فل کی, وہ تو بڑے ہو جاتے ہیں نا, سمجھدار ہو جاتے ہیں, یا میٹرک کے بعد فرسٹ سیکنڈ کے بعد بچے لیتے ہیں, رائٹ, تو اس میں بھی ٹیچر نظر آتا ہے ہمیں. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, بائی لک. اگر جب ٹیچر بائی لک نظر ہی نہیں ہمیں آ رہا ہے نا تو اس طریقے سے ان کی باتیں اثر نہیں رکھتی. پہلے تو آن لائن میں یہ ورک ہونا چاہیے. ٹھیک ہے. سیکنڈ, آن لائن میں کیا ہونا چاہیے, پیرنٹس میٹنگ بھی ایک ہونی چاہیے. جو پرنسپلز اپنے اپنے اسکولس کی آن لائن ٹیچنگ لے کے چل رہے ہیں, رائٹ, اور کلاسز دے رہے ہیں بچوں کو, ان کے ایک دن نا پیرنٹس کے بھی رکھیں. ان سے پوچھیں کہ جب بچہ کلاس لے رہا ہوتا ہے تو کیا یہ ٹیسٹ دیتا ہے, تو اس ٹائم آپ وہاں موجود ہوتے ہیں. اگر پیرنٹس ٹیچر والا رول پلے کرنے لگ جائیں گھر میں تو چیٹنگ ہوگی نہیں. ٹھیک ہے. اگر پیرنٹس وہ تھوڑا سا رول پلے کریں, تھوڑی سی انہیں پرفارمنس کرنی پڑے گی, تھوڑا سا انہیں اپنی ڈیوٹی پرفارم کرنی پڑے گی, رائٹ, تو پھر وہ ٹیچر والا رول گھر میں پلے ہو سکتا ہے. اور تھرڈ اینڈ موسٹ امپورٹنٹ پوائنٹ جو اگر یہ امپلیمنٹ کر لیں تو یہ آن لائن لرننگ بہت زیادہ آگے جا سکتی ہے. پہلے اسٹوڈنٹس کو یہ اویئرنیس دینی چاہیے کہ اس آن لائن لرننگ لینے کے طریقے کیا ہیں. ٹھیک ہے. کسی کو یہ نہیں پتا ایپ کون سی ڈاؤن لوڈ کرنی ہے, کسی کو یہ نہیں پتا اسے یوز کیسے کرنا ہے, کسی کو یہ نہیں سمجھ آ رہی تھی کہ وہاں سے ڈیٹا کو کیسے لینا ہے. ایون کہ لوگوں کو یہ نہیں پتا کہ پی ڈی ایف میں جو بکس ہیں جو گورنمنٹ نے اویلیبل دی ہیں ویب سائٹس کے اوپر, انہیں ڈاؤن لوڈ کیسے کرنا ہے. کیونکہ نہ تو ان کے پیرنٹس ایجوکیٹڈ ہیں, وہ بچے چھوٹے ہیں 5 6 7 کلاس کے, تو انہیں وہ طریقہ ہی نہیں پتا. تو پہلے پورا پیٹرن بتا دیں کہ ایسے ایسے کر کے یہاں سے ایسے ایسے ڈاؤن لوڈ ہوتی ہے, پراپرلی بتائیں تو تاکہ بچوں سے فالو کریں, پھر اس چیز کو لے کے چلیں, پھر یہ آن لائن جو ہے نا لرننگ بہتر ہو سکتی ہے. اچھا یہ بتائیے کہ کچھ ذرائع کا یہ بھی کہنا ہے, مستند خبر نہیں بتا رہی آپ کو, کچھ ذرائع کا یہ بھی کہنا ہے کہ 1 سال, چونکہ بچوں کا وہی آپ کی والی بات کہ مارچ میں یہ معاملات سٹارٹ ہوئے, کچھ بچوں نے کورس لے لیا, کچھ کا کمپلیٹ نہیں ہوا, کچھ کا ہو گیا, تو اسی قسم کی کشمکش میں لاک ڈاؤن کی صورتحال ہماری برپا ہو گئی. لاک ڈاؤن لگ گیا اور آج تک لاک ڈاؤن لگا ہوا ہے, اور آگے کب تک لگنا ہے یہ نہ آپ کو پتا ہے نہ مجھے پتا ہے. اتھینٹک اگر ہم رائے کی بات کریں تو وقار یہ بتائیے کہ کچھ ذرائع کہہ رہے ہیں کہ 1 سال گورنمنٹ کی طرف سے یہ پرمیشن ملے گی کہ بچے 1 سال پروموٹ ہو جائیں. وہ بچے فار ایگزامپل وہ بچے جو 6 میں ہیں ان کو 8 میں کر دیا جائے گا, ظاہر سی بات ہے 6 کے پیپرز دینے ہیں تو پھر 7 میں جانا ہے, تو 6 والا جو سال ہے وہ پروموٹ کر کے اگلی کلاس میں کر دیں گے. آپ سمجھتے ہیں کہ یہ درست بات ہے حالات کو تناظر میں رکھتے ہوئے؟ کلاس 7 تک تو ٹھیک ہے. کلاس 7 تک کے بچوں کو پروموٹ کر دیں تو اس کا کوئی ایشو نہیں ہے, لیکن 9 10 کو پروموٹ کریں تو پھر ایشو ہوگا. لیکن پروموٹ پھر ایک صورت میں کریں جس طرح 2007 میں, آج سے کافی سال پہلے 2007 میں 9 10 کمبائن تھی. ٹھیک ہے. جیسے 9 کے بچے 10 میں جائیں گے تو 9 10 وہ کمبائن پیپر دیں گے. ٹھیک ہے. اگر فرسٹ ایئر والے سیکنڈ ایئر میں جائیں گے تو فرسٹ ایئر سیکنڈ ایئر, لیکن میرے خیال سے ایسا انشاءاللہ نہیں ہوگا. ٹھیک ہے, اسی سال وہ سب چیزیں ہوں گی, کیونکہ لوور بورڈ کے بارے میں بھی کچھ نوٹس ہیں, پریڈکشن نوٹس ہیں ان کے کہ 13 جون سے نا پیپر سٹارٹ کر دیے جائیں گے انشاءاللہ, ایسی سم تھنگ ہے. اگر یہ چیزوں پہ کنٹرول ہو جاتا ہے تو اگر نہیں ہوتا تو وہی والی بات ہے کہ بچوں کا تو پورا سال ویسٹ ہو گیا, اسے ریکور کیسے کیا جائے گا. ٹھیک ہے. اسے ریکور کرنے کا ایک ہی طریقہ ہے کہ ان کی جو کلاس ہے نا وہ کمبائن کرنی پڑے گی نیکسٹ کلاس کے ساتھ, مرج کرنی پڑے گی, پھر جا کے وہ پچھلی کلاس کور ہو سکتی ہے. اگر گورنمنٹ ایسے پروموٹ کرتی ہے تو اس میں وہ شخص تو نکل جائے گا جو نالائق تھا, لیکن جو لائق تھا اسے بہت انسلٹ فیل ہوگی کہ میں نے تو اتنی محنت کرنی تھی, میں نے تو 9th میں بڑے زیادہ نمبر لینے تھے, میں تو 10th میں بڑے زیادہ نمبر لینے تھے, یہ کیا ہوا کہ نالائق و لائق سارے کے سارے برابر کر کے پروموٹ کر دیا. تو یہ جو ہے نا انجسٹس ہو جائے گا, یہ چیز کا بہت زیادہ افیکٹ ہوگا. ٹھیک ہے. اچھا یہ بتائیے وقار, وہ لوگ جو اس لاک ڈاؤن کی وجہ سے جاب لیس ہو گئی ان کو گورنمنٹ جو ہے وہ سپورٹ کر رہی ہے اپنے مختلف پروگرامز کے ذریعے سے, اس میں راشن پورٹل ہے, ساس پروگرام ہے, اس کے علاوہ اور بہت سی چیزیں ہیں, مخیر حضرات ہیں جو ان کو سپورٹ کر رہے ہیں. اب وہ لوگ آپ کی والی بات سفید پوش وائٹ کالر لوگ جو راشن کسی کو نہیں کہیں گے کہ بھائی ہمیں مہینے کا راشن ڈال دو, نہیں کہیں گے کہ احساس پروگرام والے ہمیں 3000 4000 مہینہ دے دیں, اس کیٹیگری کے لیے ایز اے موٹیویشنل اسپیکر آپ کے پاس کیا ہے, یا آپ کیا ان کو بتا سکتے ہیں, کیا آپشنز دے سکتے ہیں کہ وہ کس طریقے سے اپنے ٹائم کو سروائیو کریں, جاب لیس لوگ, ڈیلی ویجز والے لوگ؟ اس میں انہیں آن لائن ورک سٹارٹ کرنا چاہیے.
ٹھیک ہے. انہیں اگر یوٹیوب پہ یا ان جگہ پر ورک کرنا آتا ہے تو اس پہ ورک کرنا شروع کریں, کیونکہ اس کے علاوہ بھی ان کے پاس کوئی راستہ نہیں ہے. اور دوسرا, گورنمنٹ کو ایک اور پروگرام لانچ کرنا چاہیے جس میں یہ ایسے وائٹ کالر پرسن اپنے آپ کو رجسٹر کریں, لیکن یہ گلی میں نہ آئیں, ان کے ڈور ٹو ڈور ان کا راشن یا ان کی جو پیسے انہیں پہنچانے ہیں وہ پہنچ جائیں. ہمارے پاس اس ٹائم جو سب سے بڑی پرابلم کیا آ رہی ہے پاکستان کے اندر, سب سے بڑی پرابلم, جنہیں 12,000 روپے دیے جا رہے ہیں وہ لوگ وہ ہیں جو صحیح مستحق ہیں. ٹھیک ہے. لیکن جو مڈل کلاس ہے نا, وہ اگر رجسٹریشن کے لیے اپلائی کرتا ہے تو اس کا لکھا آتا ہے کہ آپ اپنے ضلع انتظامیہ سے رابطہ کریں. ٹھیک ہے, یا آپ کی شناخت کر کے بتائیں گے, یا آپ کے پاس بائک ہے یا آپ کے پاس گھر ہے. دیکھیں, اگر ایک کے پاس 3 مرلے کا گھر بھی ہے اور اسے یہ 12,000 نہیں دیتے, اب وہ کیا گھر بیچ کے بچوں کو روٹی کھلائے؟ بالکل. اس کا سولوشن بتائیں نا, وہ کیا گھر کو بیچے وہ یا بائک کو بیچ دے, وہ جو اس نے لی تھی 70,000 کی, بڑی مشکل سے جوڑ کے اس نے لی ہوگی, کیا ڈال کے لی ہوگی, اس جو ہے کیٹیگری, اس کیٹیگری سے نکال دیا گیا. تو یہ بہت بڑا مسئلہ ہے. ٹھیک ہے, تو میرے خیال سے اگر یہ لاک ڈاؤن زیادہ دیر تک چلتا ہے تو اب وقت آ چکا ہے ڈور ٹو ڈور اس چیز کو ڈسٹریبیوٹ کرنا پڑے گا, ورنہ جو وائٹ کالر پرسن ہے وہ تو پس جائے گا, لیکن وہ اس حد تک پس جائے گا کہ دوبارہ جب وہ آزاد ہوگا نا تو اس کے دماغ میں ایک چیز آئے گی کہ یار نیک بننے کا فائدہ ہی نہیں ہے, یہ کرپشن ہی کرنی چاہیے, کیونکہ یہ ملک کسی کا نہیں ہے. کیونکہ وہ دیکھیں ٹیکس دیتا رہا, بسکٹ پہ بھی, ہر چیز پہ وہ ٹیکس دیتا رہا, وہ پانی کے ہر ٹیکس دیتا رہے. اب اس کا حق ہے کہ اب اس کا سہارا بنے, اسے پتا ہو کہ وہ گورنمنٹ آف پاکستان کے انڈر ہے, اسے فیل ہی نہیں ہو رہا, اسے یہ لگ رہا ہے میں اکیلا ہوں تنہا ہوں اور میرے کوئی ہیلپ نہیں کرنے والا, میرا کوئی سہارا نہیں بننے والا, میں خود مختار ہوں, میں کوئی چیز بیچ کے کوئی راشن وغیرہ لے کے آ سکتا ہوں, ورنہ کوئی میرا ساتھ نہیں دے گا. تو اس چیز میں انہیں ڈور ٹو ڈور جو ہے ڈسٹریبیوٹ کرنا چاہیے. اور اسکولس کا ایک پوائنٹ میں بتا دوں, یہاں پر گورنمنٹ نے اناؤنس کیا تھا کہ 20% فیس جو سی ہے نا وہ ڈسکاؤنٹ ہونی چاہیے ہر کے اندر, تمام اسکولس ہیں, لیکن 98% اسکول نے اس رول کو فالو نہیں کیا. میں ابھی یہاں پر بیٹھا ہوں, میرے ویسٹ اویلیبل نہیں, لیکن میں اسے شو آف کر سکتا ہوں, کہیں پہ بھی چلان فارمز ہیں بچوں کے ریٹ, پوری فیس لی ہے ان سے, 1 روپیہ نہیں چھوڑا اداروں نے. ٹھیک ہے, 1 روپیہ نہیں چھوڑا. والدین پریشان تھے کہ اب کیا کریں, اسکول چھڑوا دیں, یہ کر دیں, وہ کر دیں. آپ دیکھیں کہ ایک اسکول, دیکھیں ایک ویلفیئر کام ہونا چاہیے, بزنس نہیں ہونا چاہیے, ہر چیز کا مقصد پیسہ نہیں ہوتا. لیکن یہاں جو کرائے پہ رہ رہا ہے, مالی مکان اسے کہہ رہا ہے کہ تو میرا کرایہ دو ورنہ مکان خالی کرو, اسے نظر آ رہا ہے پورا ملک بیٹھا ہوا ہے, کہاں سے وہ بچہ کرایہ دے گا؟ ٹھیک ہے, کہاں سے وہ کرایہ؟ گورنمنٹ کی طرف سے تو 2 ماہ کے کرائے کی چھوٹ بھی دی گئی ہے نا, لیکن وہ اسے فالو نہیں کرتے. یہاں پر فالو کروانا بڑا مشکل کام ہے. یہاں پر رولز تو بنا دی جاتے ہیں. اب ایک بچہ جس نے مکان کا کرایہ دینا تھا 6 سے 7 ہزار, مجھے ابھی تک یاد ہے, وہ کچھ دن پہلے کی بات ہے, تو اس نے ریڈی لگائی اور اس پہ اس نے گنڈیریا وغیرہ یہ چیزیں رکھی. تو میں فٹافٹ اس کے پاس گیا, میں نے کہا بیٹا پریشان نہیں ہونا, مشکل وقت گزر جائے گا. لیکن تمینہ اس کی آنکھوں میں جو میں نے آنسو دیکھے نا, وہ میں آپ کو بتا نہیں سکتا الفاظ سے, کیونکہ اس نے کبھی گلی میں آواز نہیں لگائی تھی چیز لے لو, اس نے کبھی بیچنے والا کام نہیں کیا تھا, اس نے کبھی ریڈی کو دھکا لگایا ہی نہیں تھا. ایک دم ایسا وقت آ چکا ہے کہ اسے پتا ہے کہ دھکا نہ لگایا تو میرا گھر نہیں چلے گا. اس کی آنکھ سے آنسو بہ رہے تھے اور ریڈی کو دھکا لگا کے لے کے جا رہا تھا. تو اس کا ذمہ دار کون ہوگا؟ وہ بھی تو بچہ ٹیکس دیتا رہا تھا, وہ بھی تو بچے نے ساری محنت کی تھی. اور ایک بات ذہن میں رکھیں کہ اگر میں ٹیچرز کا بار بار اس لیے کہہ رہا ہوں, گورنمنٹ ٹیچرز کو اگر یہ یوز کرتے ہیں تو ایکول ڈسٹریبیوشن ہو سکتی ہے, کیونکہ استاد کافی حد تک ایماندار ہے, استاد کافی حد تک اپنے صحیح طریقے سے رولز کو پلے کر سکتے ہیں. یہ بہت بڑا ٹاپک ہے کہ کیا واقعی استاد ایماندار ہے اس کام میں؟ ایمانداری میں بہت کچھ آ جاتا ہے. ایمانداری میں سمجھ سکتا ہوں کہ آپ دوسرے پوائنٹ پہ جا رہی ہیں, تو لیکن میں دوسرے پوائنٹ پہ یہ کہہ رہا ہوں کہ استاد اس حد تک ایماندار ہے کہ اگر اس کام میں اسے یوز کیا جائے تو وہ اپنے جو کام کرنا اچھے طریقے سے انجام دینے کی کوشش کرے گا, جس طریقے سے باقی لوگ جو ہیں نہیں کر پاتے. ٹھیک ہے, بالکل ٹھیک ہے. اچھا وقار, یہ بتائیے کہ موجودہ صورتحال کو سامنے رکھتے ہوئے ہمارے پاس پروگرام کے آخری منٹس رہ گئے ہیں, جس کو میں یہ چاہتی ہوں کہ ہم ہمیشہ اپنا فرض میں ادا کروں اور آپ اپنا فرض ادا کریں ایز اے موٹیویشنل اسپیکر. ناظرین کو مختلف ویڈیوز بھی دکھائی گئیں, مختلف ٹی وی چینلز پر بھی بتایا گیا, ڈاکٹرز نے بھی بتایا, مختلف لوگوں نے اپنے اپنے رائے کا اظہار کیا کہ ہمیں کرونا وائرس سے کس طرح سے بچنا ہے. اس میں وہی بات کہ ہاتھ آپ نے دھونے ہیں, صفائی کا خیال رکھنا ہے, کسی سے حق نہیں کرنا, کسی سے شیک ہینڈ نہیں کرنا, گھر سے باہر نہیں نکلنا ہے, وہ چیزیں جو ہمارے بچوں کو بھی رٹی ہوئی ہیں. میں تو اکثر اوقات پروگرام میں یہ کہتی ہوں کہ پاکستان کا بچہ کرونا اسپیشلسٹ بن گیا. ایز اے موٹیویشنل اسپیکر آپ کس طرح سے لوگوں کو سمجھائیں گے کہ کرونا وائرس سے کس طریقے سے بچنا ہے؟ میں پبلک کو پہلے تو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اس وقت میں جو آپ کو ٹائم مل گیا ہے, سب سے زیادہ قرآن مجید کا ترجمہ پڑھیں.
जितना हो सकता है। हाँ। ठीक है, तर्जमा अगर आप पढ़ेंगे आपको देखिए मौका मिल गया है इस्लाम के बारे में जानने का, इन सब चीज़ों का। और अगर आपने वायरस से बचना है तो आप ये मत सोचें कि मेरा ऑर्डर है या किसी डॉक्टर का ऑर्डर है, हमारे हुजूर पाक का ऑर्डर है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। उनका ऑर्डर है कि अगर कहीं पे ताउन की भी वबा बैठ जाए तो वहाँ से मत निकलो और वहाँ दाखिल मत हो, हैंड्स को वॉश करो, वज़ू करो, नमाज़ पढ़ो। बस आप उनका हुक्म समझ के आप इस पे इम्प्लीमेंटेशन करेंगे तो आप इस वायरस से बासानी तरीके से बच सकते हैं। और ज़िंदगी में ज़हन में रखिएगा ये जो वक्त है ना ये आपको लीडर बना देगा। बड़े लोग मोटिवेशन स्पीकर के पास जाते हैं, मैं खुद एक मोटिवेशन स्पीकर हूँ, मैं उन्हें बताना चाहता हूँ आप लोगों को हम लोग लीडर नहीं बना सकते। अगर मैं ये बोलता हूँ कि मैं किसी को ट्रेनिंग दे करा के लीडर बना दूंगा तो मैं झूठ बोल रहा हूँ। आपको लीडर बनाता है वक्त। इस वक्त हालात जो चल रहा है, अगर इस वक्त में आपने कम पैसों में गुजारा करना सीख लिया तो आप लीडर हैं। अगर इस मुश्किल हालात में आप अपनी फैमिली के साथ सर्वाइव कर गए और मंजिल तक पहुंच गए उस दिन तक जिस दिन ये वायरस खत्म होगा इंशाल्लाह, तो आप लीडर हैं। तो ये वक्त आपको मजबूत बना रहा है। और मुसलमान जो होता है ना, मुसलमान के लिए हर वक्त जहाद का वक्त होता है। ठीक है, तो ये जहाद का वक्त है। ईमान को मजबूत करें, अल्लाह पे यकीन रखें और सीधे रास्ते पे चलें इंशाल्लाह। आज नहीं तो कल ये वक्त गुजर जाएगा इंशाल्लाह। घबराना नहीं है, परेशान नहीं होना, ये ज़हन में रखना है आप सब लोगों ने। सही, बिल्कुल ठीक है। अच्छा वकार, मैसेज देना चाहेंगे आप कोई? मैं मैसेज सबसे इम्पोर्टेंट जो बच्चों को और पब्लिक को सबको देना चाहता हूँ कि बेटा जो वक्त मिला है ना आपको, इसमें कुरान मजीद का तर्जुमा पढ़ो जितना हो सकता है। क्योंकि कुरान मजीद को अगर आप समझ जाओगे ना तो आप दुनिया और आखिरत को समझ जाओगे। बाकी किताबों को पढ़ने में वक्त ना ज़ाया करें, पहले कुरान मजीद को पढ़ें और बाकी बाद में किसी और किताब को आप तरजीह दें। बिल्कुल ठीक है वकार वहीद, बहुत बहुत शुक्रिया आपने हमें टाइम दिया। नाज़रीन, प्रोग्राम का वक्त अपने इख्तिताम को पहुंचा। सेम टाइम सेम चैनल फिर से हाजिर होंगे। अपनी मेज़बान तहमीना शेख को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।